الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وتلك الأيام نداولها بين الناس صدق الله العلي العظيم. کامیاب ہوتا ہے انسان ٹھوکرے کھانے کے بعد رنگ لاتی ہے بنا جانے کے بعد دورے حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد دورے حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد تجھ سے مقابلے کی کسے تاب ہے بنے میرا لہو بھی خوب ہے تیری ہنا کے بعد قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. محترم حضرات مجھے آپ سے اور آپ کو مجھ سے روحانی اور قلبی لگاؤ ہے جس کی بنیاد پر مجھے آپ حضرات نے سردیوں کے مہینے میں دعوت دی اور میں آیا. اب جب آپ کا سالانہ اجلاس آیا اس کتاب سے بھی تاریخ سالی نہ تھی لیکن آپ کی محبت اور حضرت مولانا عثمان صاحب کا بے پناہ اصرار اور کوئی گنجائش نہ چھوڑنے پر مجھے آج سفر کرنا پڑا. بس شاید اللہ کو یہی منظور تھا کہ میں جب بھی آیا تھا رات کے اندھیرے میں آیا دن کے اجالوں کو سورج کی کرنوں کو ہی گواہ بنانا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور چند زمین کے حضور میں گواہی دیں گے جن پر بیٹھ کر ہم نے اللہ کا ذکر کیا ہے اور پتے گواہی دیں گے جن کی چھاؤں میں بیٹھ کر ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کی ہے. تو پچھلے جو سفر ہوئے اور آج کے اندھیروں میں چاند کی چاندنی میں اور ستاروں کی روشنی میں ہوئے اور آج کا یہ سفر سورج کی تابنا کی اور گرمی کی شدت میں ہوا اس سے کوئی غلط نہیں کہ سننے والے یہاں کتنے آتے ہیں. یہ تو ہمارا اپنا دل ہے کہ ہم خوش ہوتے ہیں کہ آج ہم نے زیادہ مجمع شروع کر لی. حالانکہ یہ تو ان لوگوں کا معیار ہے جنہیں الیکشن لڑنا ہو یا کہیں اپنی تعداد کثرت اور قلت دکھانی ہو. یہاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی محنتوں کا صلہ پانا ہے
تو پھر قلت و کثرت سے لینا کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کثرت نہیں دیکھی جائے گی، وہاں تو پوری زندگی کا اگر ایک سجدہ قبول ہو گیا تو کام بن گیا، وہاں تو اگر ایک آنسو قبول ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کام بن گیا، یہاں تو پوری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا ہے، اس کا پیغام سنانا ہے، لوگ مانے یا نہ مانے، یہ معیار دنیا والوں کے یہاں ہے، یہ میری ٹیم اتنی زیادہ ہے، میری اتنی اکثریت ہے، میں نے آج اتنے سروں کا مظاہرہ کر دیا ہے، میں نے آج اپنے ساتھ اتنے سروں کو گنوا دیا ہے، ہرگز اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ معیار نہیں ہے، ورنہ حضرت نوح علیہ السلام کی 950 سال کی محنت پر 40 مرد اور 40 عورتیں آتی ہیں، لیکن کوئی نہیں کہہ سکتا کہ نوح علیہ السلام کی زندگی ناکام تھی یا وہ اپنی محنت میں ناکام تھے، نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کامیابی کا تمغہ عطا کرتا ہے، انہیں کامیاب ترین انسان قرار دیتا ہے، لیکن ان کے ماننے والوں کی تعداد تو کل 80 تک پہنچتی ہے۔ اللہ کے یہاں کوانٹٹی نہیں کوالٹی دیکھی جاتی ہے، وہاں پیورٹی دیکھی جاتی ہے، کتنا پیور کتنا خالص ہے، وہاں تو اخلاص دیکھا جاتا ہے۔ آپ کہیں گے ہم تو روزانہ اخلاص کو دیکھتے ہیں، ہمارے اخلاص نام کے شخص رہتے ہیں، اب وہی اخلاص کو اللہ کے دیکھا جاتا ہے، عمل کو کتنا خالص کر کے لائے ہو، ملاوٹ تو نہیں ہے، کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ دل کو ہمارے دیکھے گا، کون صحیح تعلیم دل لایا ہے، من اتى اللہ بقلب سلیم، صحیح تعلیم کون دل لے کر آیا ہے، کس دل میں اغیار کی محبت ہے اور کس میں صرف اللہ کی محبت ہے، کس کا دل لیلا کی محبت سے سرشار ہے اور کس کا دل صرف مولا کی محبت سے لبریز ہے، کس دل میں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہے اور کس دل میں غیر اللہ کا بھی ڈر ہے، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ہاتھ نہیں دیکھے جائیں گے، پیر نہیں دیکھے جائیں گے، نظریں نہیں دیکھی جائیں گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں، اللہ کے رب العزت کے یہاں صرف دل دیکھا جائے گا، اسی لیے دل کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمام دروازوں پر پہرے بٹھا دیے، وہ دروازے جو دل تک پہنچتے ہیں، جو دل میں کسی غیر کی محبت ڈال سکتے ہیں، ان دروازوں پر پہرے بٹھائے اور کہا دیکھو آپ سے اس حسن کو مت دیکھنا جو اللہ سے حاصل کر دے، غیر محرم کو دیکھنا حرام اور ناجائز ہے، کیونکہ وہ تمہارے دل میں اللہ کی محبت سے ہٹا کر اپنی محبت کا جادو چلا دے گا، لہذا آنکھ سے غیر محرم کو دیکھنا حرام، کان کے ذریعے سے جب گانا سنو گے، سنگیت سنو گے، میوزک سنو گے، کسی خوبصورت حسین آواز کو عورت کی شکل میں سنو گے، یہ کہاں پہنچے گی؟ دل میں، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے داخل کر کے کہاں لے جائے گی؟ جائز بیوی سے ہٹا کر ناجائز کی طرف لے جائے گی، نکاح سے ہٹا کر زنا کی طرف لے جائے گی، لہذا اسلام نے کہا کانوں کو کسی ایسی آواز کی طرف متوجہ مت کرو جو تمہیں عشق کی طرف لے جائے، جو عشق اللہ سے نہ ہو، غیر اللہ سے ہو، کسی غیر محرم سے ہو، ہاں اپنی بیوی کی آواز سنو اس کان سے، قرآن کی تلاوت سنو اس کان سے، نبی کی حدیث سنو اس کان سے، رب کی حمد و ثنا سنو اس کان سے، محمد رسول اللہ کی تعریف سنو، دل میں وہ آواز پہنچے یا تو اللہ کی محبت کو پیدا کرے یا رسول اللہ کی محبت میں ساتھ سنا، اس لیے گانے پر پابندی آئی تھی، کوئی کہے کہ مجھے کون روکے گا، میں تو سنتا ہوں، بھیڑ لگا کے سنوں گا، دوسروں کو پریشان بھی نہیں کروں گا، آج
کسی کے کون روکے گا؟ ظاہر ہے کہ آج تو کوئی نہیں روکے گا, اس لیے کہ آج روئے زمین پر جو حکومتیں قائم ہیں, ان کی فوج, ان کی پولیس, ان کا نظام, ان کا پورا سسٹم ان گانے والوں کی پشت پر کھڑا ہوا ہے. اس لیے روئے زمین کے صرف چند ٹکڑوں کو چھوڑ کر, وہ بھی امت نے بڑی مشکل سے حاصل کیے ہیں, وہ بھی امت نے خون کے دریاؤں سے گزر کے حاصل کیے ہیں, ہاتھی کے پھندوں پر جھول کے حاصل کیے ہیں, جن کی تاریخ کوٹھیوں میں الٹے لٹک کے حاصل کیے ہیں, اپنی چمڑیاں ادھڑوا کر اور اپنے جسموں پر نمک اور لیم کو لپا کر حاصل کیے ہیں, وہی زمین کے علاقے امت نے توپوں کے دہانوں کے سامنے کھڑے ہو کر حاصل کیے ہیں, وہ بھی امت نے پیاس سے تڑپ کے حاصل کیے ہیں, وہ امت نے جسموں کو گوٹی گوٹیاں کرا کر اور چھنی چھنی کرا کر حاصل کیے ہیں. اس کے لیے نہ جانے کتنے یاتری, کتنے یتیم اپنے باپ کے سایوں سے محروم ہو گئے, نہ جانے کتنی مائیں اپنی اولاد سے محروم رہی, نہ جانے کتنی بیویوں کے سہاگ اچھڑ گئے, نہ جانے کتنی بوڑھی مائیں اپنے جوانوں کی راہ پکتی رہی, مگر بیٹوں نے کہا ماں ماں زمین پر رب کی نافرمانی ہوتی رہے اور ہم زندہ رہے, ایسی زندگی پر لعنت ہے, یا تو اس برائی کو مٹا کر دم لیں گے اور یا اپنی جان جہاں آخری کے سپرد کر دیں گے, ماں کا پیالہ اپنے منہ سے لگائیں گے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے کیا ملیں گے. ان چند علاقوں کو چھوڑ کر جو اب تقریباً 90 سال کے بعد امت کے ہاتھوں میں آئے ہیں, جو بہت بڑا علاقہ ابھی نہیں ہے, چند وادیاں, چند پہاڑوں کی چوٹیاں, چند شہر, چند بستیاں ہیں, باقی تو پوری زمین پر ابلیس کی فوجیں قابض ہیں اور وہ دندنا رہے ہیں. کس میں ہمت ہے جو گانے اور بجانے کو روک دے؟ کس میں ہمت ہے جو تبلے اور سارنگی بجانے والوں کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال دے؟ کس میں ہمت ہے جو فلمی تسکری کو ٹیڑی نظروں سے دیکھ لے؟ کس میں ہمت ہے جو فلم کے ہیرو کو بدتمیزی سے پیش آ جائے؟ ظاہر ہے کہ وہ پوری قوم کی دھڑکن ہے, وہ ملک کے ہیرو ہیں, وہ ہر نوجوان کے دل میں بستے ہیں. افسوس تو یہ ہے کہ شیطان کی اولادیں ان سے محبت کرے تو کرے, انگلیس کے ماننے والے اور اس کے چہرے انہیں اپنے دل میں بسائیں تو بسائیں, افسوس تو یہ ہے کہ دل کے بھگونے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی, گھر کے چراغ سے محمد رسول اللہ کے غلام, صحابہ کے دیوانے, اپنے آپ کو کہلانے والے, عاشقان رسول کا نعرہ لگانے والے, ولیوں کی محبت میں سینہ پیٹنے والے, ولیوں سے اپنا دامن جوڑنے کے دعوے دار ہی آج اپنے ہاتھوں میں. آج کی باتیاں, آج کی تارنگیاں, آج کے ہارمونیم اور باجے اور تبلے اور تاشری سائنس پر ریجنے والوں, سائنس کو خوش ہو جانے کی چیز نہیں ہے. جتنے سائنس کے ایجاد کرنے والے ہیں وہ سب کے سب یہودی. کون ہے آئن سائن؟ کون ہے نیوٹن؟ کون یہ نئی سے نئی چیز لایا؟ سر تو سب بات نہیں بنا سکتے, بڑا مشکل ہے بات نہیں بنانا. آپ کی بستی میں مشکل سے ایک آدھ بجا پاتا, وہ مستقل ایک برادری بن گئی تھی, جن کو ڈھپائی کی کہا جاتا تھا, مستقل ہوئے قوم تھی جن کو میراثی کہا جاتا تھا, ان کی بستیاں گاؤں سے محلے باہر ہوا کرتے تھے. وہ بجانے والے ہوتے تھے کیونکہ سب تبدیلی نہیں بجا سکتے, سب اتنا بڑا ڈھول لے کے اپنے گلے میں نہیں ڈال سکتے تھے, لیکن شیطان کے کیڑوں نے مغرب اس ویسٹ نے جہاں جا کے سورج ڈوبتا ہے, اندھیرا ہی جہاں اندھیرا ہے, جو اسلام سے خوف زدہ ہوتے ہیں, جس طرح چمگادڑیں اجالے سے بھاگتی ہیں, روشنی سے ڈرتی ہیں, سورج سے گھبراتی ہیں, اسی طرح یہ انگریز
उसी तरह यहूदी, उसी तरह ईसाई इस्लाम के सूरज से डरते हैं, ईमान के नूर से घबराते हैं, वही की किरणों से इनका दिल फटने लगता है, इसलिए इस्लाम को बर्दाश्त नहीं करते, क्योंकि ये अंधेरों के आदि हैं, उजालों में इनका दिल नहीं लगता, इसलिए साइंस के नाम पर तरक्की की और तरक्की करते करते हर बच्चे के हाथ में मार्जरी दे दी कि तुझे मोबाइल का सिर्फ बटन ऑन करना है, ऑन भी नहीं सिर्फ टच करना है, और उसके बाद जो चाहे गाना बजना। अब तो स्क्रीन टच, अब बात गाने पे न रुकी, यहां रुक जाती कब भी सब्र था, बताओ कोई घर बचा नहीं, कोई नौजवान बचा नहीं, कोई औरत बची है, 80 साल की बूढ़ी को भी मोबाइल रखने का शौक है, और 100 साल का बूढ़ा भी अपनी जेब में टूटी की आवाज से मानूस हो गया, ऐसा मजदूरों लाचार कर दिया। अब जाहिर है कि वो कितने लोग होंगे जो मोबाइल रखकर अल्लाह तबारक व तआला का खौफ रखते हो, ऐसे में 13 साल से लेकर के 19 साल तक जो एयर क्लीन एयर कहलाती है, बुजुर्ग भी समझ रहे होंगे, पढ़े लिखे लोग समझ गए होंगे, क्लीन एयर बहुत खतरनाक होती है, जो हर चीज से शुरू होती है, 13, 14, 15, 16, 19 साल तक, 19 तक बहुत खतरनाक जमाना है ये, उसके बाद तो चेंजिंग आ जाती है, ये बहकने का भटकने का जवानी अपने उरूज पर होती है, बच्चे की ये उन्वान शबाब होता है, यही वो जमाना होता है जिसमें अगर बच्चे की पहरेदारी न की गई तो यही उसके उसके बढ़ने और उसकी नस्लोनुमा का जमाना होता है, इसी उम्र में शैतान इंसान का दुश्मन है, वो उसे बर्बाद करना चाहता है, 17 साल का नौजवान, 18-19 साल का नौजवान अगर इसकी निगरानी न की जाए तो ये जिना की सरदर में फंस जाएगा, जाहिर है इसी को खत्म करने के लिए इस्लाम उस कुव्वत और ताकत का मुतालबा करता है जिसे इस्लामी निजाम कहा जाता है, जहां इस तरह की चीजों को कत्ल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, जहां संगीत और संगीतकारों को कत्ल नवाजा नहीं जाएगा, उन्हें मुल्क छोड़ देने का ऑर्डर दिया जाएगा, कोई फौज गाना इस्लाम की सरजमीन पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, मगर जब इन एक तरफ इन शैतानों की हुक्मरानी कायम हुई और इन साइंटिस्टों ने साइंस की ईजाद की तो सिर्फ गाने तक बात नहीं पहुंची, वो मनाजिर जिन्हें देख के और लोग भी आज शर्मा गए, जानवर की वो मनाजिर देखने की ताक नहीं होती, उनको आज वेबसाइटों पर डाल दिए गए और पूरी दुनिया की दर्द में कल सिनेमा हॉल के जरिए जो बहाशी फैलाई गई थी उसमें बाप अपने बेटे को कंट्रोल कर सकता था कि तू 3 घंटे कहां रहा, टेलीविजन के जरिए जो वबा आम की गई थी एक घराना अपने आवाज को कंट्रोल कर सकता था कि तू कहां बैठा हुआ है, मगर इस मोबाइल की इस प्रसाद ने उस कंट्रोलिंग सिस्टम को खत्म ही कर दिया। अब जाहिर है कि वो उम्मत मुस्लिमा जो सारी दुनिया से बुराई मिटाने के लिए आई थी, जो जिना कारों की कमर से चोले लगाने के लिए आई थी, जो शादीशुदा जिना कार चोले को पत्थरों से मारकर कत्ल करने के लिए आई थी, जाहिर है कि वो कौन जो शराबों के मटके तोड़ने के लिए आई थी, जाहिर है कि वो कौन जो इन नाचने गाने वालों के हाथों में हथकड़ियां लगाकर इन्हें जेल की शराबों में डालने के लिए आई थी, उसी के हाथों में शराब के जाम आए, उसी के हाथों में साफ गुजराब और नाच गाने के आलाप आए, तो अब जमाने की इखलाफ कौन करे और हालात जमानों को चक्कर कौन, कौन नारायण नारायण
یہی وہ کشمکش ہے جو ساری دنیا پر جاری ہے, باطل کو آج بھی نظر آتا ہے. اسلام لبے کا تو نہیں, اس نے تھوڑے دنوں کے لیے اپنا سر ضرور جھکا لیا ہے. آندھی کے سامنے مسجد کی وہ تھوڑے دن کے لیے اوٹ میں اور آگ میں ضرور چلا گیا ہے, مگر اسلام دبنے کا ڈال بنانے والا نہیں ہے. یہ وہ چیزائی ہے جو رات سے ایک دن ضرور نکلے گی اور ان کی شراب قدروں کو مسجدوں میں تبدیل کرے گی, ان کے عیاشیوں کے اڈوں کو اسلام کے مرکز بنا ڈالے گی, ان کے بت قدروں کو اللہ کے گھروں میں تبدیل کر ڈالے گی. انہیں یقین ہے کہ جس دن یہ قوم لڑائی لے گی اور اپنے باپ دادا کی سیرت اور تاریخ کو پڑھے گی تو پھر سے جب یہ نکلے گی تو ان کی ٹھوکروں میں سہارا بھی ہوں گے, دریا بھی ہوں گے, کوہ و دمن بھی ہوں گے, پہاڑ بھی ہوں گے. یہ کل جب دریائے دجلہ کو عبور کر کے ایران کو فتح کر سکتی ہے, چلیے جب دریائے جیہون کو پار کر کے بخارا اور سمرقند تک جا سکتی ہے, کل یہ جب فتح کرتے ہوئے چین میں داخل ہو سکتی ہے, کل یہ جب محمد بن قاسم بن کر ہند اور سندھ کی سرزمین پر اپنے فتح کے پرچم لہرا سکتی ہے, تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ امت کی ماں کی کوٹ بانج ہو گئی ہو اور اس امت میں کوئی ماں ایسی نہ ہو جو آج پھر سے تاریخ الجیہ کو پیدا نہ کرے. آج بھی ان میں امن باقی ہے, اس لیے ایک گناہگار سے گناہگار ماں, ایک گناہگار سے گناہگار باپ بھی کہ اس کے یہاں بیٹے کی ولادت ہوتی ہے تو دوڑتا ہوا ایک عالم کے پاس جاتا ہے اور جا کر کہتا ہے کہ مجھے اپنے بیٹے کے لیے ایک خوبصورت نام بتاؤ جو تاریخی نام ہو تاکہ میرا بیٹا اسی تاریخی دھرتی کے مطابق زندگی میں نام روشن جانتے ہیں. اسی لیے 100 برس سے اسی ادھیڑ بن میں ہیں, اسی تیاری میں ہیں, اسی میں لگے ہوئے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو امت مسلمہ پھر سے گھوڑے پالنا شروع کر دے. ان کی نبی فرما کر چلے گئے ہیں جبکہ وہ گھوڑے کی پیشانی پر ہاتھ پھیر رہے تھے اور رسول اللہ فرما رہے تھے اس گھوڑے کی پیشانی میں اللہ نے قیامت تک خیر رکھ دی ہے. اللہ تعالیٰ نے گھوڑے کی پیشانی میں قیامت تک خیر رکھی ہے اس لیے کہ قیامت تک مسلم امت اس گھوڑے کی پشت پر سوار ہوتی رہے گی. کبھی چین کا رخ کرے گی تو کبھی مشرقی افریقہ کا رخ کرے گی. امت مسلمہ اپنے نبی کی اس حدیث کو جب اٹھا کر پڑھے گی کہ وہ شخص جو جہاد کی نیت سے گھوڑا پال لے اور اس گھوڑے کے رسی کو ڈھیلا چھوڑ دے, اس گھوڑے کی رسی کو ڈھیلا چھوڑے تو وہ گھوڑا کتنا آگے بڑھے کتنا پیچھے ہٹے دن بھر میں جتنا اس نے قدم رکھے ہیں ان قدموں کی برابر اس کو نیکیاں ملیں گی. وہ حدیث جب یہ اٹھا کر دیکھے گی کہ کوئی انسان جب اللہ کے راستے کے لیے گھوڑے کو پالے تو اس گھوڑے کے کھلانے پر اسے اجر و ثواب ملے گا, اس کے نہلانے پر اجر و ثواب ملے گا, اس کے جسم پر کھریرا کرنے پر اجر و ثواب ملے گا, یہاں تک کہ وہ گھوڑا جو لیت پڑے گا کل میدان قیامت میں. دنیا میں تو وہ لیت ناپاک ہے, دنیا میں تو وہ لیت کسی کام کی نہیں ہے, لیکن کل قیامت میں وہ لیت ہی نیکیوں کے طور پر نامہ اعمال میں کل. وہ جانتے ہیں کہ جس دن امت مسلمہ اپنی تاریخ کے پنے الٹنے پر آئے گی, جس دن یہ کل اپنی تاریخ کو جس نے دہرایا تھا دہرانے پر آئے گی, تو صرف جزیرت العرب پر اکتفا نہیں کرے گی, یہ صرف ترکی پہ راضی نہیں ہوگی, یہ خود سن سنیا آج کے استنبول فتح کرنے پر ہی بہان نہیں رک جائے گی, یہ کہتے ہوئے آگے بڑھے گی لنحتمن الحدود ولنکسرن القیود. کوئی پہاڑ ہمارے راستے کی رکاوٹ نہیں بن سکتا, کوئی دیوار چین ہو یا دیوار برنن ہو وہ ہمارے گھوڑے کی چاپوں کے سامنے ٹک نہیں سکتا ہے. اس کی چنداریاں برف ہے, اس کی دھول شعلہ جوالا ہے,
وہ اڑا کر خاک میں ملا دے گی. اس لیے پچھلے 100 سالوں سے وہ امت کو جس طرح بے دم میدانوں میں کر رہے ہیں اس کی روحانیت کو توڑنے کے لیے جو حملے ہو رہے ہیں وہ حملے اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہیں. اس لیے امت کے نوجوانوں کے ہاتھوں میں موبائل لا کر تھما دیے گئے, موبائل کو آسان کرنے کے لیے انٹرنیٹ عام کر دیا گیا. اور انٹرنیٹ پر ابھی آپ کوئی دینی تقریر روز کرے تو اس پر ننگی خواہشات لیتی نظر آئیں گی. نوجوان جس کے پاس ایمان مضبوط نہیں ہے, جس کے پاس خوف خدا نہیں ہے, جس کو کل قیامت کا ڈر نہیں ہے, جس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ تیری آنکھ جس سے تو گناہ کر رہا ہے اگر اللہ چاہے تو اس آنکھ کے پردے کو الٹ سکتا ہے, تو جس کان سے گانے سن رہا ہے اس کان کے پردوں کو اللہ چھین سکتا ہے اگر اللہ چاہے, تو جس ہاتھ کی انگلیوں سے تو یہ گراہ کر رہا ہے یہ انگلیاں تیری شلبی ہو سکتی ہے وہ نوجوان تو بھٹک جائے اور بھٹک رہے ہیں. وہ وقت ہے کہ ہم نے پوری امت کو میٹھے زہر کے انجیکشن لگا دیا. جس طرح کسی درد سے تڑپنے والے کو جب ڈاکٹر نیند کا انجیکشن دے دیتا ہے, نیند کی نشہ آور گولیاں دے دیتا ہے, درد والا آرام سے سو جاتا ہے کہ نہیں؟ کیوں؟ درد سے تڑپنے والا گولی کھاتے ہی آرام سے سو جاتا ہے اور پورے گھر والے سمجھتے ہیں کہ بڑا سکون ہو گیا دوا سے. انہیں یہ پتا نہیں کہ نشہ آور نیند کی گولیاں یا نشے کا انجیکشن ڈاکٹر صاحب نے لگا دیا ہے. درد تو ابھی اپنی جگہ باقی ہے, جب اس کا نشہ اٹھ گیا درد پھر اپنی جگہ باقی ہے. پوری امت مسلمہ کے جسم سے خون کی دھاریں بہ رہی ہیں, ندیاں بہ رہی ہیں, نہر فرات اور نیل, دریائے دجلہ اور فرات, دریائے آمون اور سپلج, دریائے جیہون اور تیہون. کون سی ندی ہے تمہارے قریب کی نہر گنگ نگی ندی سے لے کر گنگا اور جمنا اور ایودھیا کی دریا سے لے سطلج سے لے کر کے کون سا دریا ہے جہاں آپ کی لاشیں نہ تیر رہی ہوں, جہاں آپ کا خون نہ بہ رہا ہو؟ فلسطین سے لے کر کے شیشان تک, افغانستان سے لے کر کے شام و عراق تک, آج یمن سے لے کر کے ٹیونیشیا تک, صومالیہ سے لے کر کے جارجیا تک, آج پوری دنیا میں امت مسلمہ کے معصوم بچے ہیں جنہیں بیرل بموں سے جلایا جا رہا ہے, جنہیں فاسفورس ہتھیاروں سے مرد ودمن کی طرح اور بے آب مچھلی کی طرح زمین سے ترپایا جا رہا ہے, جن کے منہ سے جھاگ نکل رہے ہیں اور جو ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے ہیں, جس اتنا پھٹ چکا ہے کہ کوئی ڈاکٹر سینے کی پوزیشن میں نہیں ہے, جس نکلے ہوئے سینے کے باہر پڑے ہیں, دماغ کھوپڑیوں سے باہر نکل گیا ہے. مگر امت کا نوجوان جو اپنے بھائیوں کے اس منظر پہ تڑپتا, امت کی وہ ماں جو جھولی پھیلا کر اپنے لال و جگر کے لیے آسمان سے رب کی مدد کو پکارتی, امت کا وہ خطیب جو امت کے لیے تڑپ کر دعا کرتا, امت کا وہ قلمکار جو اخبار کے پنوں پر لکھتا, اسے تو نشہ اور گولیاں دے کر سناتی. وہ تو نشے میں سویا ہوا ہے, نشے میں سویا ہوا ہے, کون اس کی جگائے؟ ادھر کروٹ لیتا ہے تو نہیں, اسے کچھ نظر ہی نہیں, آنکھوں پر پردے ڈال دیے گئے. آج سے 70 سال پہلے جب انہوں نے امت کو شکست دے کر غداروں کو وہاں بٹھا دیا, یہودیوں نے اپنی اولادوں کو, ہاں ہاں وہی یہودی جن کا مشن یہ ہے اپنی بیٹیوں سے وہ رات کے اندھیروں میں تنہائیوں میں یہ کہتے ہیں کہ تم اپنی آبرو برباد کر دینا, مگر اسلام کا ایک بیٹا تمہاری حوث کا شکار ہو کر اسلام سے پھر جائے
یہ تمہارے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے. اسلام کے ایک جرنیل کا شکار کر لو, اسلام 50 سال پیچھے پہنچ جائے گا. عیسائی اپنی بیٹیوں سے یہی کہتے ہیں کہ تم ویسے کواری رہنا, لیکن عیسیٰ مسیح کو خوش کرنے کے لیے, مریم کو خوش کرنے کے لیے, کسی اسلامی جرنیل کو شکار کرنے کے لیے اپنی آبرو گوا دینا. تم مسلمانوں کو میدانوں میں تو شکست نہیں دے سکتے, مگر اپنی زلفوں کی ہتھکڑیاں بنا کر ان کے ہاتھوں میں ڈال دینا, اور انہیں اپنے دام اور اپنے قفس میں گرفتار کر لینا. لہذا جب وہ اس منزل پر پہنچ گئے, 50 سال محنت کرنے کے بعد اس منزل پر پہنچ گئے کہ ان کی بیٹیاں مسلمان حکمرانوں کی بیویاں بن گئیں, اور ان کے پیٹ سے جو ناپاک ناجائز اولادیں پیدا ہوئی, جب وہ جوان ہوئے تو یہودی اور عیسائی جانتے تھے کہ یہ ہمارے بیٹے اور ہماری اولاد ہے. ان کو حکومت کی کرسیاں اور چابیاں جما کر یہ پرپوز کیا گیا کہ یہ مسلمانوں کے حکمران ہیں, اصل میں وہ یہودیوں کی اولادیں اور ان کے ناجائز نسخے. ترکی میں مصطفیٰ کمال, آشا کمال, عطا ترک, اسپین سے یہودیوں کا ایک خاندان تھا جو عیسائیوں کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر ترکی میں آیا. مسلمانوں نے پناہ دی, اس نے ظاہراً اسلام قبول کیا اور اسلام کا ڈھونگ کر کے اوپر منصب تک پہنچ گیا. یہی وہ نالائق تھا جس نے خلافت کا خاتمہ کیا, جس نے پوری ترکی کو, جس نے تقریباً 625 سال تک اسلام کا دفاع کیا تھا, اس ترکی کا خاتمہ کر دیا. آج وہ ترکی جو کل اسلام کی قیادت کرتا تھا, جس نے یورپ کے سیلاب کو روکا تھا, جس نے یورپ کے گردن پہ پیر رکھ کر یہ کہا تھا اسلام کی طرف کبھی اس کے مسئلے سے لیٹنا, جس نے حرم کی خدمت کی تھی, جس نے بیت اللہ کی خدمت کی, جن ترکوں نے مسجد نبوی کی تعمیر کی, آج وہ ترکی انگریزوں کا غلام بن گیا. آج وہ ترکی یہودیوں کا حقہ سازی کر رہا ہے. آج وہ ترکی ناٹو کی چوکی داری کر رہا ہے. آج وہ ترکی امریکہ کے لیے اپنے اڈے اور ایئر بیس دیے ہوئے ہیں, اور ابھی امریکہ نے اعلان کیا ہے کہ ہم ترکی کی سرزمین پر 15,000 شام کے لوگوں کو فوجی ٹریننگ دیں گے, جو اسلامی خلافت کے شیروں سے لڑیں گے, جو خلافت اسلامیہ کا مقابلہ کریں گے. یعنی وہ ترکی جو اسلام کا مرکز تھا, آج امریکہ کا بندوا مزدور اور غلام. سوچیے کہاں سے کہاں منزل پہنچے. جب کوئی قوم غلام ہو جاتی ہے تو اس میں زور سے گفتگو کرنے کی بھی ہمت سکت نہیں رہتی. غلام قومیں آزادی کا خواب تک نہیں دیکھتی, آزاد ہونے کے ارمان پیدا نہیں ہوتے. یہی وہ حال, وہ سمجھتے ہیں کہ جس دن امت مسلمہ کے ہاتھ سے شراب کا جام چھینا اور یہ جنت کی شرابوں کے طلبگار ہو گئے, جس دن طاقت اور قوت میں آئے, اس دن پوری دنیا سے فلم انڈسٹری کا خاتمہ ہو جائے گا. ظاہر ہے کہ اسلام ان نسلیوں کو برداشت کرے گا, ان گوئیوں کو برداشت کرے گا, نہیں کرے گا. لیکن میں وہ بات کہنے کے لیے اس گفتگو کو شروع کر رہا تھا. اے آج کے نوجوانوں, اگر آج کوئی حکومت بھی آپ کو نہ روک رہی ہو اور کوئی طاقت نہ روک رہی ہو, اگر آسم اور حاکمین کی طاقت سے کیوں نہیں ڈرتے؟ جس شخص نے بھی دن کے اجالوں یا رات کے اندھیروں میں, تنہائیوں میں, یا اپنی گاڑیوں کے شیشے بند کر کے نہ محرم آواز گانوں کو سنا, وہ چاہے آواز کسی گائک کلاکار کی ہو یا کسی ہجڑے بھڑیلے یا عطا اللہ شاہ بخاری ہی کی کیوں نہ ہو, کل جب میدان قیامت میں پیشی ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم میں لوہے اور تانبے کو پگھلا کر جلا کر اور اسے پانی بنا کر جب کانوں میں ڈالے گا تو اس کو
بچی بچانے آئیں گی آشا بھوت میں یہ بچانے گی یہ لتا منگیشکر بچانے گی آپ کو جن کے آپ دیوانے ہیں کبھی گئے ہو محمد رفیع کی قبر پر ذرا پوچھو تو چاہیے کیا گزر رہی ہے ان پر جہاں روزانہ صبح شام ان کی ایسی ٹھکائی ہو رہی ہوگی کہ تھانے میں تھانے دار بھی کیا کسی مجرم کی ٹھکائی کر پاؤ جب کوئی نوجوان اپنی گاڑی میں بٹن آن کرتا ہوگا اور جب محمد رفیع کہتا ہوگا کہ میرے محبوب کو کس نے بنایا خدا بھی سوچتا ہوگا کہ یہ کھڑکیاں جیب نہیں ہے اس کا نہیں اللہ سوچتا ہوگا کہ کس نے بنایا خدا جب آتما پر خدا جب آتما سے زمین پر دیکھتا ہوگا میرے محبوب کو کس نے بنایا سوچتا ہوگا کون تھا اس کا محبوب کہ کس محبوب کو کہہ رہا ہے آکون محمد رفیع جس سے آج جب یہ گانا شروع ہوتا ہوگا تو اللہ کہتا ہوگا اچھا میں سوچوں گا کہ کون آ گیا دوسرا خالق بنانے والا میں ہوں بنانے والا اس پوری کائنات کا مجھے پتا نہیں ہوگا کہ تیرا محبوب کون ہے سوچو تو صحیح یہ کس طرح شرکی اشعار یہ مسلمان کہہ کر گیا اور اسے آج سن رہا کہیں کہہ رہا ہے پتھر کے سنم تجھے ہم نے محبت کا خدا جانا پتھر کے سنم کو خدا جانا کہیں پتھر کا سنم خدا ہو سکتا ہے اور اسی کے لہجے پر 13-15-20-25 سال تک کا نوجوان مستی میں ہے اور جاتا ہوا جا رہا ہے کیونکہ پرانی بات ہو گئی دوران میں تو آپ کہو گے کہ مفتی صاحب کیا کہہ رہے ہیں آج کس دنیا میں چلے گئے مگر نقل کفر کفر کا بادشاہ کفر کا نقل کرنا کفر نہیں ہوتا کبھی سمجھائے بغیر بات سمجھ میں نہیں آتی اتنے غلط غلط بیانات اتنے غلط اشعار جو شرک تک پہنچا دے وہ مسلم نوجوانوں کی زبان پہ جاری کر گیا یہ ملعون مردود اس کی قبر پر جا کے کوئی دیکھے تو فرشتے وہ والا دودھ لگا رہے ہوں گے جس سے 70 گز زمین میں دھس جاتا ہوگا اور کہتے ہوں گے تجھے وصول کر تو یہ قیمت آج بھی برمن سے وصول کر تو نہیں دنیا میں اب یہاں وصول کرے گا یہ تیرا گلا کاش قرآن کی تلاوت کرتا یہ تیرا گلا کاش محمد رسول اللہ کی شان میں کوئی ناک کہہ جاتا کاش تو مسجد کی میناروں سے کھڑا ہو کر اللہ اکبر کی بانگ اور صدا لگا دیتا کاش تو خانہ کعبہ کے جنموں کا ذکر کر دیتا کاش تو اسلام کی عظمتوں کی کہانیاں پڑھ کر چلا جاتا تو تاریخ تجھے عبداللہ بن رواحہ کا جانشی قرار دے دیتی تو حسان بن ثابت بن جاتا تو عبی بن کعب کا جانشی بن جاتا ارے تیری آواز وہ تھی کہ تو اگر قرآن کی تلاوت کر دیتا تو پہاڑ تیری تلاوت کو سن کر کے سہم جاتے تیرا گلا حضرت داؤد کے گلے کی مانند قرار پاتا اور کیا بعید تھی کہ جنت میں تجھے اللہ تبارک و تعالیٰ بلاتا اور بلا کر کہتا کہ تو آج میرے قرآن کی تلاوت کر دے اہل جنت تیری تلاوت کے لیے منتظر مگر یہ دنیا آزمائش کا گھر ہے یا تو دنیا ہی میں مزے لے لو یا ان مزوں کو آخرت کے لیے قربان کرو دنیا کی شرابیں گندی عقل کو ختم کر دینے والی زبان پر گالیاں جاری کر دینے والی بدبودار پیلو یا جنت کی شرابوں کے لیے کچھ دن کے لیے ٹھوکر مار دو یا دنیا میں سونے چاندی کے کنگن پہن لو اور جنت کے سونے چاندی کے کنگنوں سے محروم ہو جاؤ ہاں جنت کے کنگن تمہارا انتظار کر رہے ہیں جنہیں پہنانے کے لیے حورے منتظر ہیں جنہیں تمہارے ہاتھوں میں دینے کے لیے غلمان موجود ہیں جنہیں تمہارا استقبال کرنے کے لیے اللہ رب العزت کی ذات کھڑی ہوئی ہے دنیا میں سونے کی چینیں مت پہنو تم عورتیں نہیں ہو دنیا میں سونے کے لاکٹ مت پہنو تمہارا آئیڈیل داؤد ابراہیم نہیں ہے داؤد ابراہیم نہیں ہے تو
تمہارا آئیڈیل خالد بن ولید ہے، جس نے سونے کی چین نہیں پہنی، جس نے ہاتھ میں اپنے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی نہیں پہنی، بلکہ وہ جب رومی طاقت کے مقابلے پر نکلا اور اسلام کے تین سپہ سالار یکے بعد دیگرے اسلام کا جھنڈا اٹھاتے ہوئے اسلام کا دفاع کرتے ہوئے، یہ 3000 صحابہ تھے، رب دو جہاں کی قسم ایک صحابی کے قتل کا انتقام لینے کے لیے آئے تھے کہ ہم ایک صحابی کے قتل کے بدلے کے مقابلے پر رومیوں تمہیں یہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ محمد رسول اللہ تنہا مسجد کا امام نہیں ہے، محمد رسول اللہ اس ہستی کا نام ہے جو مسجد میں امام ہے، جو ممبر پر خطیب ہے، جو اصحاب صفا پر قرآن کا قاری ہے، اور جو مسجد نبوی میں قیدیوں کا فیصلہ کرنے والا ہے، جو میدان بدر میں سپہ سالار ہے، جو کمانڈر ان چیف اور جنرل بھی ہے، جو تمہیں خط بھیجنے کے لیے اپنا قاصد روانہ کرتا ہے، تم نے اس کے قاصد کو قتل کیا ہے، تو اب تمہیں قتل کا بدلہ قتل کی شکل میں چکانا ہوگا۔ 3000 صحابہ نے 2,00,000 رومیوں کا مقابلہ کیا اور 2,00,000 رومیوں سے اس طرح لڑے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات گواہ ہے کہ کل 13 صحابہ شہید ہوئے، خالد کے ہاتھ میں چوڑیاں چین اور کنگن اور وہ کڑا نہیں تھا جسے آج کا نوجوان پہنتا ہے، تلوار چلانے کے لیے وہ لڑائی تھی جس نے 9 تلواریں توڑ کر بھی سکن میں دور نہیں ختم ہو گئی، پھر ایک لوہے کے پٹے سے لڑنا شروع کیا اور اسی کی مل سے تلوار کے استعمال کیا۔ ہائے وہ قوم جس کا زیور تلوار تھی، جس کے نبی کی شان ہے وہ سنان، وہ قوم آج اپنے نبی کی سنت کو بھول۔ اس ملک میں سکھوں نے جو تمہارے دین کے تقریباً 500 سال کے بعد وجود میں آیا، انہوں نے اپنے گروؤں کی سنت کو طریقے کو زندہ رکھا، آج ان کا ہر نوجوان، ان کی ہر عورت تلوار رکھتی ہے، کرپان رکھتا ہے، رکھتی ہے، ان کی کوئی چیکنگ نہیں، ان کو کسی لائسنس کی ضرورت نہیں، ان کی کسی پرمیشن کی ضرورت نہیں۔ 1 کروڑ اس خطے میں رہنے والی قوم عزت سے جیتی ہے، ذلت سے نہیں جیتی، عزت سے جیتی ہے۔ ان کی بیٹیوں کو کوئی چھیڑ نہیں سکتا، ان کی کڑائیوں کو کوئی مروڑتا نہیں۔ ان کے گولڈن ٹیمپل پر حملہ ہوا جبکہ وہاں بھنڈرانوالا جمع تھا، آتنکوادیوں کا سردار وہاں موجود تھا، خالستان کا نعرہ لگانے والا موجود تھا، لیکن اس قوم کے اتحاد اور اس کے ہاتھوں میں تلوار اور کرپان ہونے کی وجہ سے ہندوستان کی وزیر اعظم اندرا گاندھی کو گولڈن ٹیمپل کو دوبارہ تعمیر کرا کے دینا پڑا۔ اور ایک تم ہو، معاف کرنا، خالی کاغذی باتوں سے کچھ نہیں ہوگا، دیوار پر شیر کی تصویر بنانے سے کچھ نہیں ہوگا، اپنا نام درج کرا دینے سے کچھ نہیں ہوگا۔ تمہاری بابری مسجد 6 دسمبر 1992 سے ٹوٹی بڑی ہوئی ہے، وہ 1 کروڑ ہے، تم 30 کروڑ کے دعوے دار ہو، ابھی تک چیک اینٹ نہ تم لگا سکے ہو اور نہ کسی حکومت سے لگوا سکے۔ آئینے میں رکھو اپنے آپ سے، شیشے میں دیکھو ایسی تصویر ہے، بغیر دیکھے سمجھو کہ میں تو بہت خوبصورت ہوں، مجھ سے بڑا تو زمین پر کوئی نہیں ہے۔ ناراضو کے پلے میں اپنے آپ کو توڑو، تم یہی صفائی دے کے چلے گئے۔ خدا کا شکر ہے ہم نے اس ملک میں کچھ نہیں کیا، گاندھی جی کے قاتل بھی ہم نہیں، اندرا کے قاتل بھی ہم نہیں، راجیو کے قاتل بھی ہم نہیں، سکھوں نے کبھی نہیں کہا
کہ ہم اندرا کے قاتل نہیں. وہ کہتے ہیں ہم ہیں قاتل, اس نے ہماری مذہبی عبادت گاہ پر حملہ کیا, ہم نے اس سے انتقام لیا. ان کے بیٹوں نے کہا ہم پھانسی کے پھندوں پر جھول جائیں گے, معافی نہیں مانگیں گے. یعنی زین کی سے انہوں نے جوتیاں صاف کرائیں اور ملک کے صدر کو انہوں نے معاف نہیں کیا. بیان سنگھ کا جو پنجاب کا گورنر تھا, وزیر اعظم, وزیر مکھمنتری تھا, وزیر اعلیٰ تھا, اسے قتل کیا. وہ قوم جو بیان سنگھ کی قاتل, وہ قوم جو وزیر اعظم کی قاتل, چار بار دلی کے فسادات کا معاوضہ حاصل کر چکی ہے. ہندوستان کی مسلم قوم سب کچھ ہوتے ہوئے میرٹھ اور ہاشم, ملیانہ مراد آباد, بیونڈی اور آسان, گجرات, نہ جانے کتنے فسادات ہیں, ایک فساد کا معاوضہ بھی ہندوستان کی کسی حکومت سے حاصل نہیں کر سکی. یہ ہے آپ جو دیر بعد کے پتے ہیں جنہیں خوشبودار بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور بریانی میں کھانے کے وقت سب سے پہلے نکال کے پھینک دیا جاتا ہے. دنیا کا کوئی مسئلہ, مولانا ابوالکلام آزاد نے لکھا ہے اپنی تقریر میں, کہا ہے ہاں ہاں صلح کے لیے بڑھنے والا ہاتھ مقدس ہو سکتا ہے, لیکن زندہ ہاتھ وہی ہے جس ہاتھ میں پونچھ کا تلوار کا قبضہ ہو, وہ ہاتھ زندہ ہے. صلح صلح مانگنے سے کچھ نہیں ہوتا. محمد رسول اللہ نے 10 سال کے لیے صلح کی تھی. فقہا نے لکھا ہے دشمن سے, مشرکین سے, یہودیوں سے, بت پرستوں سے, مجوسیوں سے انلمیٹڈ صلح جائز نہیں ہے. اس وقت مقرر تک صلح کر سکتے ہیں, یہ نہیں کہ تا عمر تا حیات سورج مغرب سے نکلنے تک صلح رہے گی. زیادہ سے زیادہ رسول اللہ کی سنت پر چلتے ہوئے 10 سال تک صلح ہو سکتی ہے, اس سے زیادہ صلح جائز نہیں ہے. اور اگر صلح کر بھی لی ہے تو قرآن کہتا ہے کہ جب تم ان کی طرف سے خیانت دیکھو تم بالکل, تو اس صلح نامے کو ان کے منہ پر پھینک مارو اور تیاریاں کرو. امت مسلمہ کے سپہ سالاروں نے, بادشاہوں نے, خلافہ نے, حکمرانوں نے یہی کیا, اس لیے کہ حکمرانوں کے حکمران, سپہ سالاروں کے سپہ سالار, جنرلوں کے جنرل, اماموں کے امام, کرنلوں کے کرنل, محمد رسول اللہ نے 10 سال کے لیے صلح کیا تھا اور جب 1 سال کے بعد ہی اس صلح کو توڑ دیا قریش مکہ نے, تو محمد رسول اللہ نے دوبارہ صلح نہیں کی بلکہ 10,000 کا لشکر لے کر مکہ پر چڑھائی کر دی. ابو سفیان کی ایک نفری اہل مدینہ نے اے ابو سفیان کو رسی برابر بھی اہمیت نہیں دی. جب ابو سفیان مدینہ میں آیا, اس لیے آیا کہہ رہا ہوں کہ اس وقت کفر کی حالت میں تھے, صحابی بعد میں ہوئے ہیں, آ کر اعلان کیا اے اہل مدینہ تم مجھے نہیں پہچانتے, میں مکے کا سردار, میں قبائلوں کا سردار ہوں, میں دوبارہ صلح کرنے آیا ہوں, اپنی قوم کے چند نوجوانوں کی بدعہدی پر معافی مانگنے آیا ہوں, میں چند نوجوانوں کی دھوکی غلطی کا اعتراف کرنے آیا ہوں. ایک صحابی نے آنکھ تک نہیں ملائی اور اسے بیٹھنے تک کے لیے نہیں مدینہ میں اعلان کرتا رہا, لوگوں سے بات کرتا رہا, کسی نے کہا حضرت علی سے بات کر لے, کسی نے کہا حضرت عباس سے بات کر لے, کسی نے کسی کا پتہ بتایا, مگر وہ صحابہ تھے جو الوداع والبراء کے عقیدے پر قائم تھے, دوستی اہل ایمان سے, اہل کفر سے براء, دشمنی سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا تھا کہ کوئی اسے چائے پلا دیتا, چائے تو پی نہیں اس زمانے میں, کم سے کم کھجور کا شربت پلا دیتا, سوال ہی پیدا نہیں کوئی اسے کھجور کھلا دیتا. کسی نے کہا کہاں مارا پھر رہا ہے, رسول اللہ تو تیرے داماد ہیں, تیری بیٹی ام حبیبہ رسول اللہ کی حرم آپ کی بیوی ہے, ان کے گھر چلا جا, خود محمد رسول اللہ سے اپنا مسئلہ حل کر لے. جب گھر گیا, ام حبیبہ کے حجرے میں داخل ہوا,
چارپائی پر رسول اللہ کی قدر بکھی ہوئی تھی, جیسے ہی بیٹھا حضرت ام حبیبہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر چارپائی سے کھینچ کر کہا, تو اس قابل نہیں ہے کہ تیرا احترام کیا جائے, تو باپ ہے اپنی جگہ, مگر میرے نبی کی چادر اتنی مقدس ہے کہ اس پر تو فرشتے بیٹھ سکتے ہیں یا کوئی مسلمان بیٹھ سکتا ہے. کہا, میری بیٹی تو نے دین کیا بدلا, تو اپنے باپ کا بھی احترام نہیں کرتی. کہا, میرے باپ تو کفر کا سردار بن کر آیا ہے, اس لیے تیری کوئی اوقات اور حیثیت نہیں نظر آتی. اے ساتھیو عزیزو, یہی وجہ ہے کہ 10,000 کے لشکر کے بعد اللہ کے رسول نے مکہ کو فتح کیا. کیوں؟ جب طاقت نہ تھی اور جب ہاتھ میں رسول اللہ کے مکہ میں تلوار نہ تھی, تو عثمان شادی دے رہے تھے, آپ منت اور سماجت کر رہے ہیں, خانہ کعبہ میں 2 رکعت نماز نفل پڑھنے دے, یہ آخری میرے 2 رکعت ہیں, اس کے بعد نہ جانے کب مکہ کی طرح واپسی ہو. کہا کہ نہیں دوں گا چابیاں. اڑ گیا عثمان شیبی اڑ گیا. محمد رسول اللہ نے کہا, اے عثمان سن, ایک دن وہ آئے گا کہ میں فاتحانہ شان سے اسی مکہ میں داخل ہوں گا, جہاں تم کھڑا ہے اس مقام پر میں ہوں گا, تیری گردن جھکی ہوئی ہوگی اور میں تجھ سے چابیاں حاصل کروں گا, تو مکے کا کوئی سورما اور کوئی مائی کرام اس دن چابیاں روک نہیں پائے گا, اور تو گردن جھکا کر مجھے چابیاں دے گا. جب 10,000 کلس کر نیزے ہاتھ میں لے کر, تلواریں نیام سے سوچ کر, بجلی کی طرح چمچماتا ہوا حدود حرم میں داخل ہوا, خانہ کعبہ میں باب عمرہ سے محمد رسول اللہ داخل ہوئے, تو عثمان کپ کپا اٹھا. کہا, رسول اللہ یہ چابیاں آپ کے حوالے ہیں, دروازہ کھولیے اور خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو. اے نوجوانوں, چوڑیاں پھینکو, کلائیوں سے مہندیاں کھرچ دو, تم ہی نہیں یہ عورتوں کا شیوا ہے, کانوں میں رنگ مت پہنو, تمہاری شاعری شان نہیں یہ زنانیوں کا شیوا ہے. مردانہ شان پر آ جاؤ, پھر دنیا تمہاری منتظر ہے. بات ختم کی میں نے, مسجد قرطبہ جو یورپ کی سب سے بڑی مسجد ہے, سال ہاف سال سے جب سے عیسائیوں نے وہاں سے مسلمانوں کو جلا وطن کیا ہے, تمہاری راہ بک رہی ہے, تمہارا انتظار کر رہی ہے, اس کے مینار آواز دے رہے ہیں, اس کا منبر برف رہا ہے, اس کی محراب اور اس کا مصلی تمہاری پیشانیوں کو ترس رہا ہے. اگر تم نہیں جاؤ گے, جب تک تم ان نغموں کو سنتے رہو گے, جس دن قرآن پڑھنا شروع کرو گے, تمہارے کام جب تک ان فلمی دنیا کے دانے والوں سے آشنا رہیں گے نہیں پتا کر پاؤ گے, جب تک تمہارا نغمہ تلوار کی جھنکار نہ ہو, جب تک تمہیں نیزوں کی انی سے محبت نہ ہو, جب تک تم گولیوں کی تڑپاہٹ سے آشنائی حاصل نہ کرو, جب تک تمہیں مسجد قرطبہ نہیں ملنے والی. 1967 سے لے کر کے آج تک قبلہ افضل ہو رہا ہے, مسجد اقصا بلک رہی ہے, مسجد اقصا تڑپ رہی ہے, روزانہ اس کی چیخوں کو سنو. اے اپنے بچوں کا درد محسوس کرنے والوں, اے اپنی اولاد کو روتا ہوا نہ دیکھنے والوں, اپنی اولاد کو اسپتالوں میں بھرتی کرنے والوں, اپنی بیوی کی کلاس پر پوری پوری رات جاگنے والوں, اپنے باپ کی سستی پر اپنی نیندوں کو حرام کرنے والوں, کی راتوں شام کی سرزمین پر روزانہ 62 ملکوں کے سیارے
ہوائی مدرسے بمباریاں کر رہے ہیں, کسی کا بیٹا لہو لہان ہے تو کسی کی ماں فضا میں بکھرے ہوئے ٹکڑے ہیں, اس کے اسپتالوں میں انہیں کون علاج دے, کون زخموں پہ مرہم رکھے, کون ان کو جا کر کے دوا دے, کون انہیں نیند کی گولیاں دے, کون ان کے آپریشن کرے, کون ان کے پھٹے ہوئے جسموں کو دیے, کون ان کے آپریشن کر کے ان کے پیٹ سے ان کے شریروں سے گولیاں نکالے. رب دے دو جہاں کی قسم وہ تم سے کچھ نہیں مانگ رہے, انہوں نے اپنی جانوں کا سودا اللہ تبارک و تعالیٰ سے کر لیا ہے, بیٹا شہید ہوتا ہے تو ماں انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر کہتی ہے, اے افرا میں تیرے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے قابل کہا تھی, اگر قدرت نے مجھے تیرے برابر کھڑے ہونے کے لائق کر دیا ہے, اگر بھائی شہید ہوتا ہے تو وہ کہتی ہے میں اس قابل کہا تھی کہ اے صفیہ میں تیرے برابر کھڑی ہو جاتی, تو نے اپنا بھائی حضرت حمزہ وہ حشر میدان میں شہید کرا کر رسول اللہ سے کہا تھا اپنے بھائی کو دیکھنا چاہتی ہوں, تو نبی نے کہا تھا کہ بھائی کو جو دیکھ لے گی, صفیہ نے کہا او بھتیجے تو میرا ہی خون ہے, منہ میری ہی اولاد کی جگہ ہے, اگر تو اپنے چچا کو دیکھ سکتا ہے تو اپنے بھتیجے, اے بھتیجے بھائی کو سلامی پیش کرنے جا رہی ہوں کہ تو نے بھتیجے کے دین پر جان دی ہے اور بھتیجے کے دین پر آنکھ نہیں آنے دی ہے, وہ مجھ سے اور آپ سے کوئی مطالبہ نہیں کر رہے, 1990 سے لے کر جب سے ان کا بھائی کاٹ کیا ہے کسی سے بھیک نہیں مانگی, رب پھر دو جہاں کی قسم وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ تم صرف آسمان کی طرف نظر اٹھا کر اللہ سے ہمارے لیے مدد کی دعا کر دو, آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ مقام عطا کیا ہے کہ ہم اس جنگ کو سمندروں سے لے کر ہزاروں تک پہنچانا چاہتے ہیں, امت کی بیٹیوں کو جس طرح ہم نے ابو غریب جیل سے آزاد کرایا ہے اسی طرح فلسطین کی جیلوں سے آزاد کرائیں گے, اسی طرح آل سعود سے پیسانوں سے آزاد کرائیں گے, اسی طرح خراسان سے آزاد کرائیں گے, اور اسی طرح افغان کا نام ہوئے جیل سے بھی ہم آزاد کرائیں گے, وہ کسی اور چیز کے آپ سے منتظر نہیں ہے, صرف آپ سے اس چیز کے منتظر ہیں کہ ہمیں کم سے کم مسلمان کو کہہ دو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ان کا یہ حال ہے, زاہد تنگ نظر نے مجھے کافر جانا اور کافر یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان ہوں, انہیں اسلام ہی کی سزا دی جا رہی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ یہ مسلمان ہی ہیں, اگر وہ بھی عیسائیت کا علیحدہ پہن لیتے جیسے کل ڈنر ہوا ہے وائٹ ہاؤس میں سارے یہودیوں کے ایجنٹ یہودیوں کے دسترخوان پر مرغ مسلم توڑ رہے تھے اور عیسائی سربراہ کے سامنے کھٹنے کیے ہوئے تھے, اگر وہ بھی وہاں جا کر پہنچ جاتے کیا لڑائی تھی ان سے, کیا دشمنی ہے ان سے, مگر انہوں نے کہا ہم نے لا الہ الا اللہ جان بوجھ کر کہا ہے, اس سے بغاوت نہیں کریں گے, ہم نے لا الہ کہا ہے تو کسی تابوت کی چوکھٹ پہ سر نہیں رکھیں گے, کسی حجاج بن یوسف کے سامنے سر خم نہیں کریں گے, چاہے سعید بن جبیر کی طرح سر خم کر دیا جائے یا عبداللہ بن زبیر کی طرح دھڑ دفن کر دیا جائے اور سر کھجور کے پیڑ پہ لٹکا دیا جائے یا حضرت حسین کی طرح دھڑ کو ابن زیاد کی فوجیں کچل ڈالے اور سر نیزوں پہ ٹانگ کر تمشک پہنچا دیا جائے, کچھ بھی ہو جسم کہیں بھی جائے لیکن ہم کسی طاغوت اور کسی دجال کی چوکھٹ پہ سجدہ نہیں کریں گے, یہی تو لڑائی ہے, یہ نہ ہوتی تو ابن مسعود بارزانی کی طرح عراق کے نوری المالکی اور حیدر العابدی کی طرح
ان کا استقبال ہو رہا ہوتا, پرویز مشرف کی طرح نوازا جا رہا ہوتا, اس مردود الطاف حسین کی طرح انہیں بھی نوازا جاتا, اس نواز شریف کی طرح انہیں بھی ہار پھولوں کے تمغے دیے جاتے. مگر لڑائی یہی ہے, اما النصر و اما الشہادہ, یا تو اللہ کی مدد آئے گی یا شہادت کا جام ملے گا, اما الفتح و اما الشہادہ, یا تو فتح ملے گی یا شہادت کا پیالہ ہاتھوں میں آ جائے گا. امت مسلمہ آپ پر ذمہ داری یہ ہے کہ الوداع والبراء کے رشتے میں آ جاؤ, رب کے دوستوں سے دوستی کرو, رب کے دشمنوں سے دشمنی کرو. یہی اسلام کی پہچان ہے, یہی اسلام کا نشان ہے, یہی اللہ کا پیغام ہے. واخر دعوانا الحمدللہ. اور ہمارے حافظ سے انہیں تعداد کیا ہے اپنے سلام سے غریب, اپنے سلوک سے غریب, آپ کی مدد سے دل میں سماپت